अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। माया मलिक हाजिर है आपके सामने नेचुरल हेल्थ विद डॉक्टर अब्दुल समद आपके लिए स्पेशल प्रोग्राम के साथ। जी नाज़रीन, हमारा ये प्रोग्राम तो आप डेली देख रहे थे, लेकिन मैं आज आपके साथ आपको मिलवा दूं मेरी को होस्ट के साथ बख्तावर। जी बख्तावर, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। नेचुरल हेल्थ के साथ आइए। जी बिल्कुल। जी नाज़रीन, ज़ाहिर बात है मैं और बख्तावर हम अकेले तो ये प्रोग्राम नहीं करते, हमारे साथ हमारे डॉक्टर मौजूद होते हैं। वेलकम डॉक्टर अब्दुल समद, कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। सबसे पहले तो आपको जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो, और आप हमेशा बहुत अच्छे लगते हैं और आज कुछ एक्स्ट्रा अच्छे लग रहे हैं। थैंक यू। जी आज जुम्मा है ना, तो डॉक्टर साहब ने कमीज शलवार पहना हुआ है। जी नाज़रीन, हमारा काम है, हमारे जो प्रोग्राम है उसका मकसद ये है कि आप लोगों को फ्रेश रखना, आप लोगों को खुश रखना, जिनको प्रॉब्लम्स हैं, परेशानियां हैं, उनको दूर करना। तो आज का हमारा जो कल हम डिस्कस कर रहे थे नाजरीन एनर्जी सेंटर्स की एक्टिवेशन पे, जो कि कल प्रोग्राम की टाइमिंग ख़त्म हो चुकी थी, तो आज हम उसी टॉपिक को कंटिन्यू रखते हैं और साथ में डॉक्टर अब्दुल समद हमें बताएंगे समदा हीलिंग एनर्जी के एडवांस लेवल। जी डॉक्टर साहब, आप प्लीज़ हमें बताइए कि बॉडी के एनर्जी सेंटर समदा हीलिंग एनर्जी के ज़रिए किस तरह से हम एक्टिवेट कर सकते हैं, और इसके जो एडवांस लेवल हैं उनकी डिस्कशन थोड़ी सी बिल्कुल। फर्स्ट लेवल में हम जो एनर्जी सेंटर 14 एनर्जी सेंटर्स है बॉडी में। पहला एनर्जी सेंटर एक्टिवेट होते हैं, दूसरे लेवल में दूसरा, और तीसरे में तीसरा, चौथे में चौथे, और पाँचवें में पाँचवें, इस तरह चलते हैं। समदा की 14 लेवल्स है। तो हम जो एक्टिवेशन होती है इनके जो मैं करवाता हूँ वो तकरीबन 9 तक मैं इसके एक्टिवेशन करवाता हूँ। और ये एक्टिवेशन होती है जब ये पावर इंसान को अल्लाह ताला देते हैं तो उनको एक शिफाई लहरें यानी मिलते हैं। वो शिफाई लहरों को बरूई कार लाते हुए जो क्रोनिक डिजीज़ है उनके लिए इस्तेमाल करते हुए अल्लाह ताला शिफा देते हैं उनको। अच्छा डॉक्टर साहब, HMF ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स क्या है? ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स HMF एक ह्यूमन मैग्नेटिक, हमारे बॉडी में मैग्नेटिक फोर्स होते हैं। राइट। हमारे इर्द गिर्द भी मैग्नेटिक फोर्स है। हमने जिक्र किए थे पिछले प्रोग्राम में कि इंसान इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मशीन है। ये मैग्नेटिक फोर्स ले भी सकते हैं, दे भी सकते हैं, और ये ट्रांसफ़र भी करते हैं और रिसीव भी करते हैं चीज़ें। यानी इंसान को एक ऐसे एक आले की तरह है कि अगर एक डिवाइस की तरह है कि ये अपने से लहरें मुंतकिल करते हैं, अच्छा, फैलते हैं, और ये लहरें लेता भी हैं। राइट। इसलिए एनर्जी सेंटर्स के ऊपर जब हम बात करते हैं तो इंसान जो है इसी बेस पे ही अशरफुल मखलूक़ात है। ठीक है। तो इंसान मैग्नेटिक फोर्स रखता है। आपने देखा होगा कुछ लोगों में बहुत पुरकशिश होते हैं, और कुछ लोग जो है ना मुख्तलिफ कशिश लोगों में होते हैं। कुछ लोगों में नेगेटिव कशिश होते हैं, कुछ लोगों में पॉजिटिव कशिश होते हैं, जो पिछले प्रोग्राम्स में हमने बताए थे कि पॉजिटिव और नेगेटिव कशिश क्या होते हैं, किस तरह होते हैं। तो इंसान जो है एक फुल एक वाकई अशरफुल मखलूक़ात और एक ताकत है, एक ऐसी डिवाइस की तरह हैं जो कि कायनात में वो लहरों से मुंसलिक हैं। पूरी कायनात के साथ इनकी कनेक्शन है। और ये मैग्नेटिक फोर्स जो है, जो हम HMF की बात करते हैं, ये एक पॉजिटिव एनर्जी है। HMF ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स ये एक पॉजिटिव एनर्जी है, ये एक पॉजिटिव पावर है, एक पॉजिटिव फोर्स है, जिसे ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स HMF कहते हैं। सॉरी डॉक्टर साहब, आपकी बात काट रही हूँ। डॉक्टर साहब, आप मुझे बताइए, मेरे माइंड में भी ये क्वेश्चन है, और जो व्यूअर्स इस वक्त ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनके भी डेफिनेटली माइंड में ये क्वेश्चन होगा कि फ़र्स्ट टाइम आपको किस तरह से फ़ील हुआ कि इंसान की बॉडी के अंदर वाकई मैग्नेटिक फोर्स होती हैं? जी, मैं बचपन में मुझे जो है जब जैसे मैंने शऊर संभाला तो मुझे ये सवाल आए हैं सामने के तंग करते हैं सवालात कि मैग्नेटिक फोर्स क्या है और हीलिंग पावर क्या है। तो मैंने जब तहकीकात किए, रिसर्च के मुताबिक सारे कुछ जब मैंने उस पर तहकीक किए और सवालात सामने आए, तो उसके बाद मैंने मैग्नेटिक फोर्स अलग समझा, हीलिंग पावर अलग चीज़ है। मैग्नेटिक पावर में टेलीपैथिक फोर्स पे आते हैं, जिस तरह टेलीपैथी हम करते हैं, माइंड टू माइंड कम्युनिकेशन हो जाता है इसमें, इंसानों के साथ कम्युनिकेशन। इंसान एक बशर है, एक जान है, किस बेस पे है,
कोई ना कोई हमारे दरमियान कोई ना कोई कशिश, कोई ना कोई पावर, कोई ना कोई चीज़ ज़रूर है। फ़िज़िकली तो हम अलग है एक दूसरे से, मगर अल्लाह ताला ने इंसान को एक बशर पैदा किए हैं, एक खाक से, एक मिट्टी से और बाकी चीज़ों से जितने भी मिलाया उनसे बनाया। तो अल्लाह ताला ने जितने भी कायनात में जो भी एलिमेंट्स मौजूद है, बहुत से एलिमेंट्स जो कायनात में मौजूद है वो इंसान के वजूद में भी है। तो क्या कायनात के साथ कोई भी चीज़ कायनात के अंदर रहते हैं वो तो कायनात से अलग नहीं हो सकता है। इसलिए हम इंसान जो है एक दूसरे से जुड़े हुए मगर समझते नहीं हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, फिजिकल जो बीमारियाँ होती हैं क्या उसमें भी HMF से मदद ले सकते हैं? फ़िज़िकल बीमारियों में भी, उसका इलाज के लिए नफ्सियाती बीमारियों में और फिज़िकल बीमारियों में भी HMF हेल्प करते हैं। अच्छा, ये समुदाय हीलिंग एनर्जी और HMF दोनों एक दूसरे के हेल्प करते हैं। राइट। जैसे कि व्यूअर्स, मैं आप लोग को बताना चाहती हूँ कि मैं भी डॉक्टर अब्दुल समद की स्टूडेंट हूँ ज़ील साइंसेज इंस्टीट्यूट की। और डॉक्टर साहब, जैसे कि रिसर्च के मुताबिक है ये बात कि 95% जो लोग हैं उन्हें अब तक ये नहीं मालूम कि उनकी ज़िंदगी का मकसद क्या है। तो मैंने जो ज़ील साइंस इंस्टीट्यूट ज्वाइन करके ये बात जानी है कि मेरी ज़िंदगी का मकसद क्या है और मुझे किस तरह से अपने गोल्स को सेटिंग करनी है। क्योंकि सबसे अहम बात जो कि मैंने ज़ील साइंसेस में सीखी है वो ये है कि मैं ख़ुद क्या हूँ। सबसे पहली बात ये है। तो डॉक्टर साहब, आप हमारे व्यूवर्स को बताइए और हम मुझे और माया को बताएं कि किस तरह से जो है HMF में मुमकिन है हम अपने गोल्स को सेटिंग करते हुए अपनी ज़िंदगी के मकसद को हासिल कर सकते हैं। बहुत अच्छी बात ऐसा भी है क्या? बिल्कुल इस तरह, बिकॉज मैं स्टूडेंट रह चुकी हूँ डॉक्टर अब्दुल समद की। जी बिल्कुल। जी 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 डॉक्टर साहब, आप बताइए। जी बख्तावर, असल में जो मैग्नेटिक फोर्स है ये आपको पता है कि हमें एक तरफ ले जाता है जो तामीरी शख्सियत है, तामीरी शख्सियत, तामीरी ज़िंदगी, अखलाक, अच्छाई, खूबी, और हमें सिखाते हैं, पावर से हमें मुंसलिक करते हैं ये मेथड से। और हमारे जो माइंड की जो पावर है वो इंक्रीज़ होती हैं। जी बिल्कुल, मोर इंक्रीज़ होते हैं वो पावर, और हम अपने माइंड को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने के काबिल हो जाते हैं। HMF करने के बाद, बिल्कुल HMF करने के बाद इस काबिल हो जाते हैं इंसान कि वो अपने माइंड को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कर सके पॉजिटिवली, अच्छे तरीके, क्योंकि ये पॉजिटिव एनर्जी है। HMF जो है पॉजिटिव एनर्जी है, इनमें नेगेटिव, हत्ता कि इसमें टेलीपैथिक कम्युनिकेशन भी होती है। मगर इनमें नेगेटिव कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता है इसको। बिल्कुल बहुत अच्छा है। तो HMF तो बहुत पॉसिबल ही नहीं। एनर्जी है, वेरी गुड। बहुत से ऐसे एक्सरसाइजेस है जो मकसद लोग करते हैं, वो कहते हैं कि ये नेगेटिव भी इस्तेमाल हो सकते हैं, पॉजिटिव भी हो सकता है, मगर जो HMF है बिल्कुल नेगेटिव इस्तेमाल नहीं हो सकता है, कोई कर ही नहीं सकता है नेगेटिव। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब। HMF के जरिए हम अपनी शख्सियत में अट्रैक्शन भी ला सकते हैं क्या? जैसे कि डॉक्टर साहब, बख्तावर, मेरे पास पहले कॉल है, हम डॉक्टर साहब के लिए कॉल है, कॉल लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन बात कर रहे हैं? मैं डॉक्टर साहब से बात करना चाह रहा था। जी बोलिए। जी बोलिए प्लीज। क्या नाम है मैं आपका? वर्कशॉप अटेंड करना चाह रहा हूँ, तो कितने एक वर्कशॉप कितने हफ्ते में हमें ये कर सकता हूँ? एक वर्कशॉप सिर्फ दो दिन के होते हैं समुदाय की। पहले दिन 2 लेवल और दूसरे दिन 2 लेवल आप समुदाय हीलिंग एनर्जी के आप ले सकते हैं। अच्छा, आप अपना नाम बता दीजिए, आपका नाम क्या है? मेरा नाम डॉक्टर सईद है, मैं अहमदाबाद से बात कर रहा हूँ। कहाँ से? अहमदाबाद से। जी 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 डॉक्टर साहब, कुछ और पूछना चाहेंगे आप भी? ये इस्लामाबाद में कब से वर्कशॉप की शुरू हो रही है? डॉक्टर साहब ये मेरे ख्याल में शेड्यूल 26 नवंबर 6 को है कि 26 नवंबर को है। जी ठीक है, ठीक है डॉक्टर साहब। 26 है जी, 26 नवंबर, ठीक है। आप जरूर तशरीफ लें। शुक्रिया जी, कॉल करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे नाजरीन हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, जो मैं उनको बताती चलूँ कि आप अगर हमें कॉल करना चाहते हैं तो डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप कॉल करके अपनी प्रॉब्लम का, अपने मसलों का हल डॉक्टर साहब से पूछ सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश रहें तो उसके भी बहुत अच्छे तरीके बताएंगे डॉक्टर साहब। उसके समुदाय हीलिंग एनर्जी और जो कुछ मतलब वो हम अब आप हमारे प्रोग्राम देख रहे होंगे, HMF हमारा आज का टॉपिक है, उसके हवाले से भी हम डिस्कस कर रहे हैं। आप अगर उसके हवाले से कुछ पूछना चाह रहे हैं तो वो भी डॉक्टर साहब आपको आगाह करेंगे। जी व्यूअर्स, और अगर जो लोग रावलपिंडी में हैं वो हमें ज्वाइन कर सकते हैं 26 नवंबर को रावलपिंडी PC होटल में
17 दिसंबर को लाहौर पीसी में और 30 दिसंबर को कराची पीसी में। चलें जी बख्तावर, ये तो हमारे हो गए। डॉक्टर साहब से बहुत सारे सवालात करें हम डॉक्टर साहब को। अच्छा डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं कि आपकी जब जिस तरह ये HMF जो है ह्यूमन मैग्नेटिक फोर्स जो है, ये एनर्जी जो है, ये इसके लिए मतलब कोई स्पेशल आपको मतलब तैयारी करनी होती है, माइंड आपको करना होता है डाइवर्ट उसमें, या कुछ क्या है इसका प्रोसेस क्या है? जो भी है समदा हीलिंग एनर्जी या HMF, अच्छा इसमें फर्क कोई भी बताएं। परहेज नहीं है किसी किस्म की। अच्छा कोई परहेज नहीं है और कोई भी सीख सकते हैं, कोई भी शख्स, कोई परहेज नहीं है किसी किस्म की। कोई इवन के डॉक्टर साहब जब मैं क्लास ले रही थी तो उसमें बच्चे भी मौजूद थे हमारे वर्कशॉप में, माया, और एजेड पीपल भी उसमें मौजूद थे, स्टूडेंट भी मौजूद थे, यंगेस्ट भी मौजूद थे। मीन्स कि इस तरह की पावर है कि इसमें कोई एज रिक्वायर्ड नहीं होती, कोई इसमें जो है एजुकेशन लिमिटेड नहीं है। इवन के कोई भी शख्स हो वो इस चीज़ को सीख सकता है। जी डॉक्टर साहब मेरा एक क्वेश्चन है कि कॉन्फिडेंस की कमी जो है हर फील्ड के लोगों को, इंसानों में जो है उनकी कामयाबी में बहुत बड़ी रुकावट बनती है। अगर स्टूडेंट हैं तो उनमें कॉन्फिडेंस की कमी है, वो अपनी स्टडी को कंटिन्यू नहीं रख सकते। बिजनेसमैन हैं तो उनकी स्टडी उनकी जो है लाइफ के अंदर इतनी प्रॉब्लम्स होती हैं और वो अपने बिजनेस को अच्छी तरह से रन नहीं कर सकते हैं। बच्चे हैं तो उनके लिए इतनी प्रॉब्लम्स हैं। तो क्या HMF के अंदर इस तरह की कोई टेक्निक्स हैं या ये पावर्स हेल्पफुल रह सकती है कि हम अपने जो कॉन्फिडेंस उसको इंक्रीज कर सकें? डॉक्टर साहब इस सवाल का जवाब देने से पहले एक कॉल लेंगे हम। सॉरी बख्तावर। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मैं मोहम्मद बनारस आकस से बोल रहा हूँ। मोहम्मद बनारस। जी मोहम्मद क्या पूछना चाह रहे हैं आप डॉक्टर साहब से? मैं पता ये करना चाहता हूँ कि 2 बच्चे हैं मेरे, इनकी नजर बहुत कमजोर है। एक बच्चा 9 साल का था तो नजर कमजोर हुई है। अच्छा। बच्चा 14 साल का हो गया, बच्ची की भी इसी तरह है। डॉक्टर से इस बारे में मशवरा करना है। चलिए डॉक्टर साहब अभी आपको बता रहे हैं, ठीक है? ठीक। नजर कमजोर है जी, वो कह रहे हैं मेरे एक 9th का स्टूडेंट है बच्चा जो है और उसकी आईसाइट भी, नजर बहुत, दोनों बच्चों की कमजोर है। अल्हम्दुलिल्लाह समदा से आईसाइट बहुत बेहतर हो जाते हैं, बल्कि कुछ लोगों की तो बिल्कुल नज़र ठीक हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल ऐनक जो पहले मोटे मोटे ऐनक लगते थे अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सर, को पता है। बिल्कुल जी डॉक्टर साहब, बिल्कुल हमारी क्लास में ही एक स्टूडेंट थी जिनको आईसेट की प्रॉब्लम थी। उन्होंने माशाल्लाह लेवल 7 मेरे साथ ही उन्होंने क्लास अटेंड की है और उन्होंने मतलब आफ्टर 2 मंथ्स वो अपने ग्लासेस लेकर आई थी। माया अपने साथ कहती है मेरी जो आईसेट है वो बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। ओह वेरी गुड। मेरे पास ग्लासेस पड़ी हुई, लोग दे देते हैं इसको साथ ले जाओ। ये तो बहुत अच्छी बात डॉक्टर साहब, बस तो ठीक-ठाक ऑफिस में पड़े होते हैं बहुत से वहाँ पर हमारे इंस्टीट्यूट में अल्हम्दुलिल्लाह लोग आई साइट बहुत जल्द ठीक हो जाता है, बिलखुसूस बच्चों के बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं। अगर वालिदैन ये अपनाएं इस तरीका को तो बच्चों का इलाज बहुत आसानी से कर सकते हैं। यानी छोटे छोटे बच्चे हैं अल्लाह ताला ठीक कर देते हैं और आई साइड जो है बिल्कुल। तो इसका मतलब डॉक्टर साहब जो हमारे नाज़रीन हैं उनको ये भी बता दीजिए कि जो अभी जिस तरह हमारे कॉलर थे एबटाबाद से थे, उन्होंने ये सवाल पूछा कि मतलब ये कैसे मतलब मुझे करना चाहिए। अगर उनको अगर आप आना चाहते हैं तो अभी लास्ट अभी आपको हमारी बख्तावर ने बताया कि आप तशरीफ़ लेकर आएँ वहाँ पर, बच्चों को लेकर आएँ आप, ताकि आप डॉक्टर साहब से मिलें और आपको थोड़ा आप उनसे मिलेंगे, वो बच्चों को देखेंगे। उनको सारी बातें आपको इस तरह तो नहीं बता सकते इतना डिटेल में, तो आप वहाँ आएँ और जितना हो सकेगा हम अपने प्रोग्राम के जरिए आपको बताते जाएंगे कि कितना बेहतर कर सकते हैं। लेकिन ये है कि आपको एक दफ़ा डॉक्टर के पास आना पड़ेगा। बिल्कुल व्यूअर्स, और जो लोग हैं वो ज्वाइन करना चाह रहे हैं ज़ील साइंसेज इंस्टीट्यूट को और वो स्टूडेंट बनना चाहते हैं डॉक्टर अब्दुल समद के, तो वो स्क्रीन पर जो नंबर चल रहा है उस पर ज़रूर कांटेक्ट करें। इंस्टीट्यूट की टाइमिंग है सुबह 9 बजे से शाम 6 बजे तक का, संडे ऑफ होता है। आप वहाँ पे कॉल करके सारी डिटेल ले सकते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं सॉरी कॉल से पहले मैं बख्तावर ने आपसे कोई क्वेश्चन किया था जिसके क्वेश्चन के किस तरह के अपने कॉन्फिडेंस को किस तरह से जो है इंक्रीज कर सकते हैं, कॉन्फिडेंस को किस तरह कर सकते हैं। बिल्कुल जी देखिए, कॉन्फिडेंस की कमी उस वक्त आ जाती है जब हमें क्लियरिटी नहीं होती है किसी चीज़ की बारे में, डाउट में होते हैं या खौफ हम पे तारी होते हैं या कोई हम अपने आप को कमज़ोर समझता है कि हम उस काबिल नहीं हैं। तो HMF जो है वो आपको इंसान को एक इस तरह चीज़ों से निकाल लेते हैं कि वो इस काबिल नहीं है या ऐसा कर नहीं सकता है या वैसा नहीं होता है। वो पॉसिबिलिटी उनके लिए मुमकिन होती है, हर चीज़ वो बड़े अच्छी तरीके से कर सकता है। जिन्होंने भी अभी तक HMF किए हैं
الحمدللہ اس طرح کے جو ذہنی الجھنیں ہیں اس سے نکل جاتے ہیں بالکل. اچھا. کانفیڈنس میں انتہائی بڑھا دیتے ہیں ایچ ایم ایف. یہ تو بہت اچھی بات ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے ایک چیز اور بھی پوچھنی تھی آپ سے, کیا ایچ ایم ایف کے ذریعے مائنڈ ٹو مائنڈ کمیونیکیشن کر سکتے ہیں؟ ٹیلی پیٹک فورس جب ہم ایکسرسائز کرواتے ہیں تو اسٹوڈنٹ کو بٹھا دیتے ہیں, ایک دوسرے سے وہ جو ہے نا ایک دوسرے کو میسیجنگ کرتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب میں نے بھی میسیج کیا تھا اپنے فرینڈ کو, تو جو ہے مطلب میں اس طرح کا فیل کر رہی تھی مایا کہ نا بس مجھے اس طرح سے کال آ جائے, بس میں اس کے ساتھ کانٹیکٹ نہیں کرنا چاہتی تھی, ناراض ہو گئی تھی میں. تو میں نے جس رات میں اس کو مائنڈ ٹو مائنڈ میسیج بھیجا کہ ہیرا بس جلدی سے مجھے کال کرو, کسی بھی طرح سے کال کرو. تو آئی کانٹ بلیو ڈاکٹر صاحب مجھے اس کی کال آ گئی. مینس کہ میں نے ایچ ایم ایف آن کر کے اور مائنڈ ٹو مائنڈ میں نے کمیونیکیشن کیا. بالکل بالکل پاسبل ہے. یہ بہت اچھی ہے کہ مطلب اس طرح سے ہے نا. اچھا میں سمجھی تھی شاید کوئی کال آئی ہے تو میں اس لیے فوراً فون کی طرح دیکھ رہی کہ کون ہے. اچھا بات یہ کہ ہم نے کہا کہ پچھلے پروگرامز میں بھی کہ انسان جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ کنیکشن ہوتے ہیں ان کے. ہم نے ذکر کیا کہ دیکھیں آپ جو نیگیٹو لوگ ہیں, نیگیٹو لوگوں کے ساتھ بھی کنیکشن ہوتا ہے, پازیٹیو لوگوں کے ساتھ بھی. نیگیٹیوٹی نیگیٹو لوگوں سے ملتے ہیں انسان کو, پازیٹیوٹی پازیٹیو لوگوں سے ملتے ہیں, پازیٹیو انرجی پازیٹیو لوگوں سے ملتے ہیں. ہوتا یہ ہے یہاں پر کہ ہم جو ہے اگر خود ایسا, ایک تو یہ ویسا انجانے میں ہو جاتے ہیں نا, غیر انجانے سمجھ کے ہم کیسے کنیکشن بنائیں ادرس کے ساتھ, یہ ضروری ہے. ایچ ایم ایف اتنی انتہائی ضروری چیز ہے کہ جس طرح کے شادی شدہ جو لوگ ہیں ان کو ناراضگی ہو جاتی ہے, بہت سی ناراضگی ہوتی ہے, کو منانے کے لیے سوچنا پڑتا ہے, اتفاق نہیں ہوتا ہے, ایک دوسرے پہ متفق نہیں ہوتے ہیں, ایک دوسرے کی رائے کو سمجھتے نہیں ہیں. ہوتا یہ الحمدللہ ابھی تک جنہیں نے بھی کیے ہیں, اچھا اللہ کا شکر ہے جنہیں نے بھی کیے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ جو ہے جو مائنڈ ٹو مائنڈ جو ہے, میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں جس طرح ابھی مجھے بختاور نے بتایا, مجھے بھی یہ کرنا ہے, مطلب مجھے اچھا لگا, بڑی کوئی ڈفرینس ہے. اور مطلب ڈفرینس سے مراد یہ کہ یہ اتنا اچھا ہے کہ اکثر آپ کو اپنے جاننے والوں کی یاد آ رہی ہوتی ہے اور وہ آپ سے کانٹیکٹ نہیں کر پا رہے ہوتے. یہ تو بہت ہی اچھی چیز ہے. تو مجھے بتائیں گے کہ اس میں کتنے عرصے کا پروسیس ہوتا ہے کہ آپ کو یہ سیکھنا پڑتا ہے اس کو اسپیشلی؟ بالکل, ان کا بھی ایک ورک شاپ ہوتا ہے, ایک دن کا, بس ایک دن کا ورک شاپ ہے. ویری گڈ بھائی. اور ایک دن کا ورک شاپ ہوتے ہیں, اگلا دن صرف اگلے لیول کے لیے ایکسپیرینسز کے لیے آتے ہیں. آپ سب بیٹھے ہوتے ہیں, میں سامنے اس طرح بیٹھا ہوتا ہوں, آپ سے پوچھتا ہوں, ایکسپیرینسز پوچھتا ہوں. یہ نہیں کہ کوئی کہیں کہ مقصد کوئی ایسا چھپا ہوا چیز ہو, سب کو الحمدللہ ریزلٹ ہوتے ہیں. اچھا بالکل. جی ڈاکٹر صاحب یہ جو ریلیشن شپ ہیں آج کل ہر دوسرے گھر میں جو ہے ریلیشن شپ بہت زیادہ خراب ہوتے جا رہے ہیں. جیسے کہ مایا دیکھنے میں آتا ہے کہ ہسبینڈ وائف کا ریلیشن شپ بہت زیادہ خراب ہو چکا ہے, یہاں تک کہ ڈائیورس تک کا جو ہے بات چلی جاتی ہے. بچوں کی والدین کے ساتھ مطلب بہت زیادہ نہیں بنتی ہے, فرینڈس کے اندر ہو سکتا ہے, ٹیچر اسٹوڈنٹ کے اندر ہوتا ہے. تو کیا ایچ ایم ایف کے ذریعے ہم اپنے ریلیشن شپ کو اسٹرانگ کر سکتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب پلیز یہ بتائیے گا. بالکل, ایچ ایم ایف کے تھرو ریلیشن شپس کو ہم بہت بہتر کر سکتے ہیں. جتنے بھی تعلقات ہیں, چاہے بزنس کے, چاہے مقصد کوئی بھی تعلق ہو, چاہے ہمارے جو بھی مقصد ریلیٹیوز کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, فرینڈس کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں وہ بہت بہتر کر سکتے ہیں ہم. کیونکہ یہ ایک ہمیں میں ایک پازیٹیو اور ایک میگنیٹک پازیٹیو انرجی آتے ہیں. جب میگنیٹک پازیٹیو انرجی آتے ہیں تو ہم اپنے بچوں کے ساتھ ذہنی امنگی, مقصد اپنی جو وائف اینڈ ہسبینڈ ذہنی امنگی پیدا کرتے ہیں. اور جو کام کرنے آپ کے ساتھ جو کام کر رہے ہیں, جو لوگ آپ کے ساتھ سے منسلک ہیں, ان کے ساتھ ذہنی امنگی ہوتی ہے. اس طرح کی یعنی ذہنی امنگی پیدا ہوتے ہیں, انسان ایک دوسرے سے ڈیپلی کنیکشن پیدا ہوتے ہیں پازیٹیولی. پازیٹیو انرجی جب آپ کی کسی سے ملتے ہیں, کسی سے آپ کی پازیٹیو انرجی آپ دوسروں پہ اثر کرتے ہیں, تو وہ خود ہی آٹومیٹیکلی ان کے دل میں محبت آ جاتی ہے. محبت آ جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب اگر جس طرح فرض کریں, امیجن کرتے ہیں کہ جیسے کوئی مطلب میں ہوں, میرے میاں سے لڑائی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, اور وہ مجھ سے بالکل بات نہیں کرنا چاہتی, ٹھیک ہے, وہ بالکل کوئی رد عمل, وہ بالکل کہتا نہیں بس دی اینڈ, ٹھیک ہے, تو اس کا بھی کوئی حل ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, ہم نے پچھلے پروگرام میں ذکر کیا کہ یہ ایک نیگیٹو سائڈ پہ ہوتا ہے انسان, نیگیٹو پازیٹیو. جی بالکل. جو اگر انسان نیگیٹو سائڈ پہ ہے تو خدا نہ کرتا اگر ہم بھی اس نیگیٹو سائڈ پہ جائیں
तो नेगेटिविटी में क्या होगा कि नेगेटिव दोनों यानी टूट जाएंगे, फिर दोनों वजूद अलग हो जाएंगे, इस तरह के होते हैं। तो हमें कोई ऐसा पॉजिटिव एनर्जी हमारे अंदर हो ताकि हम उस पॉजिटिविटी के साथ आप हस्बैंड के साथ कनेक्ट हो जाएं, इस पॉजिटिव पावर के साथ हस्बैंड के साथ कनेक्ट हो, वो खुद ही पॉजिटिव हो जाएंगे। गुस्सा और नाराज़गी ये दोनों एक तो जो है ना एक बहुत बड़ा जुर्म भी है और ये बहुत बुरी तरह के इंसान के माहौल को घून की तरह खा जाते हैं। तो चिड़चिड़ापन और ये चीज़ें, ये तमाम चीज़ें इंसान की लाइफ शख्सियत को घून की तरह खाते हैं। तो ये एक बहुत बुरी चीज़ है और इनके लिए एक पॉजिटिव एनर्जी हमारे वजूद से अगर एक लहरें निकलते हैं तो खुद ही दूसरे लोग ठीक हो जाते हैं और वो मुस्कुरा के आपसे बात अल्लाह करे ये पॉजिटिव एनर्जी खूब सारी फैल जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, मेरा एक अगला सवाल आपसे ये है कि ये PMBL क्या है? PMBL, द पावर ऑफ माइंड एंड बॉडी लैंग्वेजेस। अच्छा जी, पावर क्या है, माइंड क्या है, बॉडी क्या है, लैंग्वेज क्या है, इस पे बात करते हैं। अच्छा, पावर मीन हम पावर को तो इस्तेमाल करते हैं लेकिन पावर का हमें नहीं पता कि पावर क्या है। इस वर्कशॉप में हम पावर को जिक्र करते हैं कि पावर को कैसे कंट्रोल किया मैनेज किया जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, हमारे पास एक कॉलर है मुख्ताबर, हम कॉल लेंगे। जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? अल्लाह का शुक्र, आप कैसी हैं? ठीक हैं? मैं ठीक ठाक, आप कैसी हैं? ठीक है। मैं मिस इलियास बोल रही हूँ रावलपिंडी से। जी मिसेस इलियास, क्या पूछना चाह रही हैं? हमारा प्रोग्राम देख रही हैं आप? जी मैं देख रही हूँ, मुझे जॉइंट की तकलीफ है ना। अच्छा, उसके बारे में बात करनी थी। चलें जी, अभी डॉक्टर साहब आपके जवाब सवाल का जवाब देंगे। जॉइंट का प्रॉब्लम है। अच्छा नाज़रीन, इस सवाल का जवाब देंगे हम आपको एक ब्रेक के बाद। तो लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद डॉक्टर साहब इनके सवाल का जवाब देंगे। सॉरी मेरा गला खराब है। ब्रेक से पहले हमारे पास एक कॉल थी और वो पूछना चाह रही थी कि हमारे जॉइंट्स का, उनको कोई जॉइंट्स का प्रॉब्लम है। तो मैंने कहा था कि ब्रेक के बाद हम ये बताएंगे। उस दौरान मेरा गला भी ख़राब हो गया था। तो डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जी डॉक्टर साहब। जी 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 जॉइंट पेन बिल्कुल क्योर हो जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। होता ये वजह क्या है, इनका इलाज है। अच्छा। और नेचुरल तरीके से तो समदा हीलिंग एनर्जी से अभी अल्हम्दुलिल्लाह लोग घूम फिर रहे होते हैं। जिस पिछले प्रोग्राम से हमने बताया कि लोग व्हील चेयर पे आते हैं और ऐसे कैसे कई मिसाल है अल्लाह ताला उनको अगला दिन जो है वो व्हील चेयर के बग़ैर आ जाते हैं। अच्छा। तो जॉइंट्स पेन बल्कि ऐसे है कि बिल्कुल फालिज होते हैं, लोग पैरालाइज होते हैं और अल्लाह ठीक कर देते हैं उनको। समदा से तो बिल्कुल क्योर हो जाते हैं। जी डॉक्टर साहब, ये तो जो हैं आप ये जो कॉलर हमारे पास आई थी, इन्होंने जो प्रॉब्लम बताई है उसका तो इलाज इन्होंने आपने बताया कि समदा के ज़रिए हो जाता है। जो एक एजुकेशन का प्रॉब्लम है, लाइक मैं भी एक स्टूडेंट हूँ बीकॉम की और मैंने भी जो है बहुत सी प्रॉब्लम्स को फेस किया है बिफोर ज्वाइन HMF और समदा। मुझे मतलब बहुत ज़्यादा शौक़ था कि मैं इस तरह के नेचुरल तरीके ढूंढूं। तो मैंने सर्च किया। व्यूअर्स, मैं अपना एक एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर ज़रूर करना चाहूँगी। मैंने सर्च किया तो मुझे डॉक्टर अब्दुल समद की यूनिवर्सिटी झील साइंसेस मिला। मैंने उसको सर्च किया और फिर मैं ज्वाइन किया समदा हीलिंग एनर्जी और HMF के कोर्सेज़। तो बिफ़ोर ज्वाइन इट मुझे जो है एग्ज़ामिनेशन हॉल में बहुत ज़्यादा फेयर फील होता था। मैं प्रॉपर तरीके से अपने एग्ज़ाम्स याद करके ज़रूर जाती थी मैं, लेकिन मुझे जो है वहाँ पर जैसे मेरे हाथों में शीट आए और मैं फ़ौरन से सब चीज़ें भूल जाती थी। तो वो वक्त मुझे नहीं भूलता कि मैंने उसकी वजह से मैंने बहुत सी प्रॉब्लम फेस की हैं। मेरा ग्रेड कम आने लग गया था। तो जब मैंने ज्वाइन किया तो आप अभी मेरे टीचर भी जो हैं वो देख रहे होंगे ज़रूर मुझे TV पर। तो जो है मैंने अभी माशाल्लाह फर्स्ट ईयर एंड सेकेंड ईयर के जो एग्ज़ाम्स क्लियर किए हैं वो A1 ग्रेड से किए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह
مجھے جو ہے ڈاکٹر عبدالصمد کی وجہ سے جو ہے معلوم ہوا کہ میرے اندر جو موجود ہیں میگنیٹک فورس، اس کو میں استعمال کرتے ہوئے اپنی بہت سی پرابلم کو سالو کر سکتی ہوں. جی ڈاکٹر صاحب مجھے تو معلوم ہے، آپ ہمارے ویورز کو بتائیے کہ کس طرح سے ایجوکیشن میں ہیلپ فل رہ سکتا ہے اسٹوڈنٹ کے لیے HMF ہیومن میگنیٹک فورس. اسٹوڈنٹ کے لیے الحمدللہ آپ نے خود دیکھا کہ کمپلیٹلی ہر چیز میں ہیلپ کرتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ ایگزامز میں، اور دوسری بات یہ ہے کہ میموری کو بہتر کرتے ہیں، میموری کو بالکل فیئر کو دور کرتے ہیں. فیئر مختلف قسم جو کے ایگزامینیشن ہال کے ہوتا ہے، ڈر ہو رہا ہوتا ہے، گھبراہٹ ہوتی ہے، تو اس طرح کی جو پرابلمس ہوتی ہیں رائٹ ڈاکٹر صاحب. اور دوسری جو انسان کو پڑھنے اور لکھنے کی شوق پیدا ہوتے ہیں، سب سے پہلے تو شوق ضروری ہے کہ کسی چیز کا ہو انسان کو. جب شوق نہیں ہوتے وہ چیز انسان صحیح طریقے سے نہیں کر سکتے. تو اس لیے ہمیں سب سے پہلے تو کسی چیز کی شوق پیدا کرنی چاہیے کہ ہم اسٹڈیز میں یا کسی بھی چیز بہت ممکن ہے. تو HMF جو ہے انسان کو ایک ایسے حوصلہ دیتے ہیں، ایک ایسے پاور اندر سے محسوس ہوتے ہیں کہ وہ بڑے کانفیڈنٹلی آگے بڑھتے ہیں الحمدللہ، اور میموری اسٹرانگ ہو جاتے ہیں. اصل میں خوف اگر کسی پہ طاری ہے تو ان کے میموری بھی کمزور ہو جاتے ہیں. اچھا، خوف ایک ایسی بری چیز ہے، میموری کو کمزور کرتے ہیں. بالکل. اور امتحانات کے خوف لوگوں میں بہت زیادہ ہوتے ہیں، اسپیشلی اسٹوڈنٹس جو ہوتے ہیں. ہاں بالکل. اور میں اپنی ایگزامپل دیتی ہوں نا، میں جب ٹینشن میں ہوتی ہوں تو میں کچھ کرنے لگتی ہوں، تو وہ جو میں نے جواب دینا ہوتا ہے تو میں ایک دم سے میں پزل ہو جاتی ہوں کہ یار یہ کیا، وہ دماغ سے ہی آؤٹ ہو جاتا ہے. کیا ہوتا ہے بچے اتنا ڈرائی ہوتے ہیں، لوگوں نے مختلف مقصد یا پیرنٹس نے یا ٹیچرز نے، کہ ٹیچرز تو ایسا نہیں کرتے ہیں، مقصد کچھ ٹیچرز ہوتے ہیں جن کو یعنی ٹیچنگ کا کچھ راستے کا صحیح نہیں پتہ، وہ خوف میں اتنا مبتلا کر دیتے ہیں کہ اگر تم فیل ہو جاؤ گے تو یہ ہو جائے گا، اگر ایسا ہو تو ویسا ہو. اتنا خوف میں وہ مبتلا ہوتا ہے. جب ٹائم آتا ہے ایگزامز کے، جب ٹائم آتا ہے اس ٹائم پہ وہ سب چیزیں بھول جاتے ہیں اس وجہ سے. اور کچھ تو بہت زبردستی سے پڑھاتے ہیں. ابھی صبح کوئی شخص گئے اسکول بچے، اور شام کو آئے پھر ٹیوشنز ہے. اب 3-4 لوگ ایسے میں نے دیکھا، 4 جو ہے ٹیچرز گھر میں آتے ہیں، 4 شام ہو جاتے، بچوں کو کھیلنے کا بھی ٹائم نہیں ملتے ہے، اور وہ پھر زبردستی پڑھاتے ہیں، زبردستی کہ پڑھو پڑھو. وہ میموری جو ہے نا وہ لاس کرتے ہیں میموری. تو ڈاکٹر صاحب اس طرح تو پھر جوہری عادات میں جو HMF ہے، کیا اس کے ذریعے ختم کر سکتے ہیں؟ HMF کے ذریعے ختم کر سکتی ہے؟ جو بری عادات ہوتی ہیں، لائک کسی کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، اسموکنگ ہو گئی، بہت زیادہ بیڈ بیہیویئر کر لیتے ہیں کسی کے ساتھ، پیرنٹس کے ساتھ، اپنے فرینڈس کے ساتھ، ہو جاتا ہے ختم؟ جی بالکل. یہ ابھی ڈاکٹر صاحب ہم سے شیئر بالکل. کریں. HMF جو ہے ہمارے جو بیڈ ہیبٹس ہے، کوئی بھی اگر ہمیں کوئی ایسی عادت ہے جس کو ہم پسند نہیں کرتے ہیں، اس ناپسندیدہ عادات کو اس کے تھرو ہم چھوڑ سکتے ہیں. بہت سے عادات ہوتے ہیں انسان کو، خوف بھی ایک عادت بنائے ہوتے ہیں. بیجا خوف خود ہی لے آتے ہیں، کلیئرٹی نہیں ہوتی ہے. خوف آتا ہے کیسے، یہ بھی اپنا ایک نالج ہے پھر اس کے بارے میں کہ خوف کہاں سے آتا ہے. کوئی چیزیں ہمیں کلیئر نہیں ہوتے ہے، کلیئرٹی کے ہمارے لائف میں آگے جو کوئی گول ہے ہمارے، اس کی کلیئر نہیں ہے ہمیں خوف، اس لیے ہمیں. تو HMF جو ہے کانفیڈنس دلاتے ہیں انسان کو، اور اس طرح چیزوں میں بہت ہیلپ کرتے ہیں. اچھا جی ویورز جو ہمیں اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، میں ان سے کہوں گی کہ آپ جو ہیں اگر جوائن کرنا چاہ رہے ہیں ڈاکٹر عبدالصمد کی ورک شاپ جو راول پنڈی میں ہیں، وہ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. ڈاکٹر عبدالصمد کی ورک شاپ اور سیمینار اٹینڈ کر سکتے ہیں 26 نومبر کو راول پنڈی PC ہوٹل میں، 17 دسمبر کو لاہور PC میں، اور جوائن کر سکتے ہیں زیل سائنسز کو سمدہ ہیلنگ انرجی، جہاں پر HMF اور ڈفرینٹ کورسز کروائے جائیں گے 30 دسمبر کو کراچی PC ہوٹل میں. اور مزید انفارمیشن کے لیے آپ ہمارے نمبرز پہ کال کر سکتے ہیں، اور آپ جوائن کر سکتے ہیں فیس بک پر بھی، اور ہماری ویب سائٹ جو کہ اسکرین پر چل رہی ہے آپ اسے نوٹ ڈاؤن کریں، اسے ضرور سرچ کیجئے. اور چینل کا نام میں آپ کو بتاتی چلوں، یوٹیوب پہ جائیے، آپ ٹائپ کیجئے ڈاکٹر عبدالصمد M اور انٹر پریس کیجئے. ڈاکٹر عبدالصمد کے کافی پروگرامز آپ دیکھ سکتے ہیں. ویورز میں آپ کو بتاتی چلوں
کہ پچھلے 12 سالوں سے ڈاکٹر عبدالصمد الیکٹرانک میڈیا پر ہیں اور انہوں نے بہت سے خدمات انجام دیے ہیں دکھی انسانیت کے لیے. تو میں ڈاکٹر عبدالصمد کو دل سے تہ دل سے اپریشیٹ بھی کرنا چاہتی ہوں. اور ساتھ میں ڈاکٹر عبدالصمد میرا ایک بہت امپورٹنٹ کوسچن وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک کالر ہیں, ہم کال لیں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام بیٹا. جی کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ مجھے ڈاکٹر صاحب سے ذرا بات کرنا تھی. جی آپ کا نام کیا ہے اور آپ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میرا نام ہے مسز صلاح الدین اور میرا بیٹا جو ہے وہ ٹینشن ڈپریشن کا شکار ہے. تو میں یہ چاہتی ہوں کہ میں ڈاکٹر صاحب سے کراچی میں کہاں ملاقات کر سکتی ہوں اور کس طرح کر سکتی ہوں, پلیز مجھے بتا دیجیے. جی جھیل سائنسز انسٹیٹیوٹ ہے اور آپ آ سکتی ہے, اور سیمینار جو ہے اس کو آپ جوائن کر سکتی ہیں ہمارے. بالکل جی, جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نمبر نوٹ کریں زیل سائنسز کا, اس نمبر پہ کال کیجیے, آپ کو ساری ڈیٹیل مل جائے گی. جی ڈاکٹر صاحب میرا نیکسٹ کوسچن یہ تھا کہ پروفیشنل لائف میں جو ہیں بہت سے لوگوں کو پرابلمس ہوتی ہیں, لائک بزنس کس طرح سے انہیں رن کرنا ہے, اس کو کس طرح سے کچھ ٹیکنیکس ہوتی ہیں جو کہ میں نے بھی کلاس اٹینڈ کی تھی, تو آپ نے مجھے ہم اسٹوڈنٹس کو جو سب موجود تھے کلاس میں بہت بیسٹ ٹیکنیکس بتائی تھیں. پروفیشنل لائف سے میں جو پرابلمس آ جاتی ہیں انسان کو فیس کرنی پڑتی ہیں, تو ایچ ایم ایف کے ذریعے ہم کس طرح سے جو ہیں ان پرابلمس کو کیور کر سکتے ہیں, ٹھیک طرح سے اپنے بزنس کو رن کر سکتے ہیں, اس کے لیے کچھ ٹیکنیکس بتائیے گا پلیز. بالکل. ریزن کیا ہے کہ ہمارے اتنی زیادہ پرابلمس کو فیس کرنا ہوتا ہے کہ ہم بزنس رن کرنے کی ٹیکنیکس نہیں پتہ ہوتی. صحیح, بالکل صحیح بات ہے. ایچ ایم ایف ہمیں ایک منظم طریقے سے بزنس کرنے کی, کام کرنے کی, کوئی بھی کام ہو, ایک منظم طریقے سے ہمیں کچھ چیزیں ٹیکنیک سکھاتے ہیں جو کہ ابھی یعنی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو مقصد بزنس میں بہت آگے جا چکے ہیں مگر ان کو ان ٹیکنیکس, ان چیزوں کا پتہ نہیں ہوتی ہے کہ بعد میں کوئی بزنس تو بڑے اچھے چل رہے ہوتے ہیں لیکن ایک وقت ہوتے ہیں کہ بزنس ڈاؤن ہو جاتے ہیں اور پلاف ہو جاتے ہیں, ختم ہو جاتے ہیں, کمپنیاں بڑی بڑی کمپنیاں ویسے ڈوب جاتے ہیں. تو اس طرح کے سچویشن سے, اس طرح کے فیوچر سے نکلنے کے لیے ایچ ایم ایف ایک بہترین ایک ذریعہ ہے کہ ہمیں یہ احساس دلائے کہ ہم ایک پاور ہے, ایک طاقت ہے, ہم کر سکتے ہیں. اور یعنی ہماری پلاننگ بہت اچھے ہو جاتی ہے. پلاننگ سب سے مین بات ہی پلاننگ بہت اچھی ڈیپلی ہو جاتے ہیں اور ہم پلان کرتے ہیں بڑے زبردست طریقے سے, بہت لینتھی اور بہت لمبی سی وہ چیز نہیں ہوتی ہے کہ ہم ان کو بہت سے ایکسرسائزز کریں یا بہت سارا کچھ کریں. اس میں کوئی ایکسرسائز نہیں ہے, کوئی بڑی مراقبے نہیں ہے کہ آپ بیٹھے رہیں امیجن کرتے رہیں اور کچھ اس طرح کی چیزیں, وہ اس چیزیں میں نہیں ہے. یا بکس پڑھتے رہیں یا پھر آپ یہ سارا کچھ, یہ ایک دن کا ورکشاپ ہوتا ہے اور ایک دن میں یہ سب کچھ کمپلیٹ ہو جاتے ہیں. جی ناظرین ہمارے پاس ایک اور کالر ہے, ہم کال لیں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم جی, کیسی آپ؟ ٹھیک ہے, میں ٹھیک ٹھاک. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میرا نام ہینا ہے, میں اسلام آباد سے بات کر رہی ہوں. جی ہینا, کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں ڈاکٹر صاحب سے؟ دیکھیے میرے ہسبینڈ ہیں, ان کے 2 اسٹنٹس ڈلے تھے لاسٹ ایئر. سوری, ہارٹ پیشنٹ ہے, ان کے اسٹنٹس ڈلے تھے ہسبینڈ کے. اچھا, ہیلو. جی جی بولیے بولیے. جی جی میرے ہسبینڈ ہے, ہارٹ پیشنٹ ہے, ان کے لاسٹ ایئر 2 اسٹنٹس ڈلے تھے. اوکے. اس کے بعد ان کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی ہے, میڈیسن وغیرہ تو کافی لیتے ہیں, تو میں ڈاکٹر سے پوچھنا چاہ رہی ہوں کوئی ان کے پاس کوئی ایسا علاج ہے جو ٹھیک رہے. بالکل ابھی بتا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب. بالکل بالکل یہ پاسبل ہے کہ وہ ریلیکس رہیں, کیونکہ ایک ہوتی ہے مقصد ہارٹ ڈیزیز کے لیے ریلیکسیشن بہت ضروری ہے. انسان کو مینٹلی طور پہ ریلیکس ہونا بہت ضروری ہے, اعصاب کو ریلیکس کرنا بہت ضروری ہے. ہارٹ ڈیزیز زیادہ تر ہوتا ہے, کچھ نفسیاتی عوامل ہوتے ہیں جو کہ فزیکل بنتے ہیں, اور بہت سے ایسا چیزیں ہیں, مقصد ریزنس تو بہت ہیں مگر زیادہ تر جو ہے نفسیاتی ہوتے ہیں. اگر کسی سائیکلوجسٹ سے پوچھے تو وہ خود کہے گا کہ بالکل ہی سارا کی سارا سائیکلوجی ہوتی ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ کچھ وجوہات جو ہے یعنی بہت سے وجوہات نفسیاتی ہوتے ہیں. تو نفسیاتی طور پہ انسان اگر ریلیکس رہے, سمجھا ہلیں گے نہیں جو ہمیں ریلیکس کرتے ہیں, ہمارے دل کو ایک سکون کے انرجی دیتے ہیں. تو جب انرجی, سکون کے انرجی دل کو ملتے ہیں, آپ بتائیں کہ انسان کی پوری باڈی جو ہے
وہ کام کرنا شروع کرتے ہیں اور بہت ریلیکس اور مطلب وہ کہتے ہیں نا کہ مطلب ہر چیز اچھی لگتی ہے اور وہ خوش رہتا ہے فریش رہتا ہے اور میرا خیال ہے ہارٹ پہ پھر تو کوئی دکھ نہیں آنا چاہیے کوئی پرابلم نہیں آنا چاہیے. سمدھا ہیلنگ انرجی ہے اور ہمارے ورک شاپس کو آپ اٹینڈ کر سکتے ہیں بالکل انشاءاللہ. آپ بھی آ جائیں, آپ کے ہسبینڈ بھی آ جائیں, جتنے لوگ آنا چاہتے ہیں آپ لوگ آ سکتے ہیں, جوائن کر سکتے ہیں. یہ ٹریننگ بھی ہے اور یہ علاج بھی ہے, دونوں ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب میرا ایک سوال ہے آپ سے, کامیاب زندگی کس کو کہتے ہیں اور کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ کامیاب زندگی تو میں یہ سمجھتا ہوں, میرے خود جو ایک نظریہ ہیں, کامیاب زندگی وہ ہوتے جو انسان دلی طور پہ عصبی طور پہ سکون میں ہو, خوش ہو, پیس آف مائنڈ رکھتے ہو, وہ روح ان کی خوش ہو اندر سے, یعنی سکون میں ہو, سیٹسفائیڈ زندگی سے, اپنے آپ سے, اپنے کام سے, اپنی زندگی سے سیٹسفائیڈ ہو. اور سب سے ضروری اسپریچولی اینڈ مینٹلی طور پہ وہ دونوں پہ اس چیزوں سے وہ تیار ہو, اسپریچول ورلڈ کے ساتھ ان کے کنیکشن ہو. تو خوشیاں مطلب آپ کو جتنی ملے جتنا خوش رہے. جی ناظرین ہمارے پاس ایک اور کالر ہے, ڈاکٹر صاحب ہمارے سوال کا جواب کنٹینیو دے رہے ہیں اور ہمارے کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. ہیلو, آپ اپنی ٹی وی کی آواز آہستہ کر دیں جس نے بھی کال کی ہے. اچھا چلے کریں. ہلو جی السلام علیکم. ہیلو ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ جی ٹھیک ٹھاک. آپ کا نام؟ شازیہ. شازیہ, کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ جی میں میاں چنو سے بات کر رہی ہوں. کہاں سے؟ میاں چنو سے. میاں چنو سے. جی آپ کے بڑے پیارے شہر سے بات کر رہی ہیں, کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں آپ ڈاکٹر صاحب سے؟ میرے میدے کا پرابلم اور میرے بیک میں بہت درد رہتا ہے. اچھا ابھی بتاتے ہیں آپ کو ڈاکٹر صاحب, ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر صاحب کال ڈسکنیکٹ ہو گئی. میدے کے پرابلم, بیک میں درد ہوتا ہے, بیک میں درد رہتا ہے, ظاہر ہے پھر یہ پرابلم ہوتا, ہم نے پوچھا نہیں ان سے. نہیں وہ ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی. جی ٹھیک ہے, کہ ہو سکتا ہے بیک پرابلم جو ہے بہت سے لوگوں کا آج کل ٹینشن کی وجہ سے ہوتا ہے. ٹینشن ایسی چیز ہے کہ ہمارے کمر پہ پوری طرح اثر کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کو معدے کے پرابلم سے زیادہ ٹینشن سے ہوتی ہے, نفسیاتی مسائل سے ہوتی ہے. تو اس وجہ سے ہمیں اپنے آپ کو پرسکون رکھنے کے لیے ایک بہترین ایکسرسائزز انشاءاللہ اگلے پروگرامز میں آپ کو ضرور ایکسرسائزز بتاؤں گا, چونکہ آج کی ٹاپک ایسے ہے کہ ہم آپ کو نہیں بتا سکیں گے. مگر اگر آپ چاہتی ہے تو ہمیں جوائن بھی کر سکتے ہیں لاہور میں. میاں چنو کو بہت نزدیک ہے اور آپ لاہور میں آ سکتے ہیں, پی سی ہوٹل میں ہمارا ورک شاپ کو اٹینڈ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ کیور ہو جائیں گے, ٹھیک ہو جائیں گے. وجوہات اور بھی ہو سکتا ہے کیونکہ موٹاپا بھی کمر کے پرابلمس کے باعث بنتے ہیں اور بہت سے ہارٹ ڈیزیز اور بہت سی چیزوں کے باعث بنتے ہیں. وجوہات تو بہت ہے مگر کیا وجہ ہے یہ مجھے نہیں پتہ, مگر ہمیں جو ایک نیچرل طریقہ ہے ان کو تو ہر انسان کو اپنانا چاہیے جس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. ساتھ ساتھ سمدھا ہیلنگ انرجی کو آپ اپلائی کریں, انشاءاللہ یہ ہو جائیں گے انشاءاللہ. اور کچھ ایکسرسائز انشاءاللہ. جی بالکل ڈاکٹر صاحب, جیسے کہ سمدھا ہیلنگ انرجی ہے, اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے, 0% بھی. اسی طرح سے جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے HMF ہیومن میگنیٹک فورس, جس طرح مجھے معلوم ہے کہ اس کا بھی کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. تو پلیز آپ ڈاکٹر صاحب ہمارے ویورز کو بھی بتائیے کہ جو سمدھا ہیلنگ انرجی ہے اس کے بھی کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے اور HMF ہیومن میگنیٹک فورس کے بھی. جی بالکل, یہ کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. میں بختاور کے بات آپ کو کہہ رہا ہوں, بلکہ بختاور نے بڑا اچھا سوال کیا, لیکن اس سوال کا جواب سننے کے لیے میں بھی بہت بے قرار ہوں. لیکن اس سے پہلے ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. ناظرین بریک کے بعد ڈاکٹر صاحب ہمیں بتائیں گے کہ جو سوال ہماری پیاری بختاور نے کیا ہے ڈاکٹر صاحب سے. جی لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. کہیں مت جائیے گا, بریک لیجئے.
جی ویورز ویلکم آفٹر دی بریک. کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں آپ ہی کی اپنی پاورز کے بارے میں. جی ڈاکٹر عبدالصمد, آج کا جیسے کہ ہمارا ٹاپک تھا اس سے تھوڑا سا ہٹ کے ہم بات کر رہے تھے پروگرام کے سٹارٹ میں سمدہ ہیلنگ انرجی کے ایڈوانس لیول پر, کیونکہ ابھی تک ہمارے ویورز کو کلیئر نہیں ہوا لیول 6 جو ہے, جو کہ میں نے بھی یہ کلاسز اٹینڈ کی ہیں, تو اس کے اندر میں نے بہت سی چیزیں سیکھی ہیں. اچھا. جو کہ بالکل یونیک ہیں. مجھے اس طرح کی چیزیں بہت مطلب سیکھنے کا بھی شوق رہا ہے اور میں نے کلاسز اٹینڈ کی ہیں. تو ڈاکٹر صاحب پلیز آپ ہمیں لیول 6 کے بارے میں تھوڑا سا ڈیفائن کیجیے ہمارے ویورز کو کہ اس میں جو ہیں آپ کیا کیا چیزیں ایکسٹرا سکھاتے ہیں. جی بالکل. لیول 6 میں میڈیٹیشن ہے, مراقبہ ہے, بہت مختصر سا ہے. یعنی بہت ہوتے ہی ہے کچھ مراقبوں کی جو ٹیکنکس ہوتے ہیں وہ بھی اچھے اپنی جگہ بہت اچھے ہیں, مگر وہ بہت لمبے ایک پروسیجر ہوتے ہیں نا, بہت سے لمبے ٹیکنکس ہو, بہت سے ٹائم لگتا ہے اس پہ. وہ اپنی جگہ اچھا ہے, مگر یہ جو ہے صرف 10 منٹ کے مراقبے تقریباً ایک ڈیپلی میڈیٹیشن ملے جاتے ہیں سمدھا, جو کہ زیل میتھڈ ڈیپ میڈیٹیشن کہا جاتا ہے. زیل میتھڈ آف ڈیپ میڈیٹیشن بہت زبردست. اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر صاحب جو میں نے کلاس اٹینڈ کی اس میں آپ نے HSP بتایا تھا, جو کہ ہیلپ آف سپر نیچرل پاور کے بارے میں بتایا تھا آپ نے. تو جی بالکل. سپر نیچرل پاورز پہ ہم نے پچھلے پروگرامز میں بھی ہم نے بات کیے تھے, تو بہت چیزوں میں ہم نے ڈیوائیڈ کیے تھے, بہت ڈائمینشن میں ہم نے ڈیوائیڈ کیے تھے کہ سپر نیچرل پاورز کہاں ہوتے ہیں, کس طرح ہوتے ہیں. تو سپر نیچرل پاورز کو ہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ملتے ہیں, اور اللہ ہمیں کوئی ایسی طاقتیں دے دیتے ہیں کہ ان کے ساتھ, ان طاقتوں کے ساتھ ہماری کوئی نہ کوئی رابطے کا کوئی ذریعہ امید ہماری ہوتی ہے, اور بہت سے لوگوں کو رزلٹ بھی ملتے ہیں ایسا. جی ڈاکٹر صاحب میں سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. میں اس میں جو لیول 6 کے اندر آپ ایک سکھاتے ہیں مطلب کہ فاسٹر ڈسٹینس ہیلنگ, جو کہ ویورز میں میرے کچھ فرینڈس بھی ہوں گے, میری فیملی بھی ہوگی جو کہ اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہی ہے. ڈاکٹر عبدالصمد جس طرح میں نے لیول 6 کرنے کے بعد میں اپنی جو مطلب فیملی ممبرز ہیں یا کہ میری فرینڈس ہیں ان کو کبھی نیند نہیں آتی, بہت سی پرابلمس ہوتی ہیں, تو وہ جسٹ مجھے یہ کہتے ہیں کہ بختاور ہمیں ہیلنگ سینڈ کریں. تو مایا یو کانٹ بلیو کہ میں انہیں جسٹ ود ان اے سیکنڈ انہیں ہیلنگ سینڈ کرتی ہوں لیول 6 سے, اور کافی جو میری فرینڈس ہیں ان کے بہت سے پرابلمس ٹھیک بھی ہو چکے ہیں. جی بالکل, بہت زیادہ افیکٹو ہے. مطلب کہ نیند کی جن کو موسٹلی پرابلمس ہوتی ہیں, آج کل ہر دوسرے انسان کو نیند کی بہت سی پرابلمس ہو رہی ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں یا کہ کسی کو بزنس سے ریلیٹڈ ہیں, ان کو نیند نہیں آتی. تو آپ بلیو کریں جب آپ سمدھا ہیلنگ انرجی کے کورسز اٹینڈ کریں گے تو اس سے آپ کو اتنا زیادہ جو ہے سکون ملتا ہے کہ نیند تو آپ سمجھ لیں کہ کوئی بیماری ہی نہیں ہے. جی ڈاکٹر صاحب بختاور نے تو بڑی مطلب بہت اچھا کوشچن کیا بختاور, یہ واقعی بڑی اچھی چیز آپ نے بتائی کہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کو نیند نہیں, اکثر میرے ساتھ بھی ہوتا ہے کیونکہ جب مجھے میری جب بہت مارننگ میں بہت زیادہ شوٹ ہوتی ہے, 4 یا 5 بجے کا ٹائم ہوتا ہے بختاور, تو اس وقت ہوتا یہ ہے کہ میں پھر اس ٹینشن میں نہیں سو پاتی کہ مجھے صبح اٹھنا ہے, اور اس چکر پہ مجھے پوری رات نیند نہیں آتی, اور صبح بھی پھر میں فریش نہیں ہوتی, ریلیکس نہیں ہوتی. تو ڈاکٹر صاحب یہ تو بتائیں کہ یہ مطلب کیا ہے یہ. دیکھیں میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے شفا پیدا کیے اور ان کے کوئی قائد نہیں ہے, وہ ان کے کوئی قائد و زمان نہیں ہے, ان کے کوئی ایسا نہیں ہے کہ مقصد ان کی یعنی وہ اتنے سپیڈ ہے ان میں, کوئی لمیٹیشن نہیں ہے, مطلب کوئی لمیٹیشن ہے, انلیمیٹڈ پاور ہے اس کائنات میں موجود ہے. تو ہم بس انسان صرف ایک چینل کی طرح ہے, جو کہ اللہ تعالیٰ نے ایک چینل کی طرح بنایا ہوا ہے کہ ان کو بس انہوں نے وہاں سے ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے, اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ پاسبل ہے, اور یہ بہت سے کچھ اس طرح کے ہوتے ہیں. اس میں لیول 6 میں ایک اور ہوتے ہیں, بالکل آؤٹ آف باڈی ایکسپیرینس ہوتی ہے. اب یہاں سے میں جو ہے نا دوسرے ممالک میں اٹیونمنٹ بھی دیتا ہوں, ٹریننگ بھی دیتا ہوں, صرف فون پہ, اور فون پہ ہم کنیکٹ ہوتے ہیں, اٹیونمنٹ بھی دیتا ہوں. اچھا, تو یہ فون پہ بھی مطلب کر سکتے ہیں. سوری ڈاکٹر صاحب کی بات کاٹ رہی ہوں. ویورز جو لوگ لاہور, راولپنڈی اور کراچی میں ہمیں جوائن نہیں کر سکتے, ان کو بہت سی پرابلمس ہوں گی, لیڈیز ہیں انہیں پرمیشن نہیں ہوتی ہے, یا کہ آپ لوگ کی مصروفیت بہت زیادہ ہیں, تو آپ یہ کورسز آن لائن کر سکتے ہیں ڈسٹینس لرننگ کے ذریعے. بالکل یہ پاسبل ہے. آپ ہمارے انسٹیٹیوٹ کے نمبر پہ, زیل سائنسز انسٹیٹیوٹ کے نمبر پہ کال کریں جو کہ اسکرین پر نمبر چل رہا ہے, وہاں سے آپ ساری ڈیٹیل لیجیے,
جی آپ بالکل گھر بیٹھے بھی یہ کورسز اٹینڈ کر سکتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب آپ ہمیں لیول 7 کے بارے میں بتائیے کہ لیول 7 کے ذریعے ہم کون سی بیماریوں کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. یہ جو میڈیکل کے اندر آپریشن کہا جاتا ہے، لائک کوئی بھی ڈیزیز ہے آپ کی، اس میں ڈاکٹر نے ڈائگنوز کر دیا ہے کہ آپ کا آپریشن ہے، تو کس طرح سے ہم سمدھا ہیلنگ انرجی کے ذریعے بغیر کسی انسٹرومنٹ کو یوز کیے ہوئے ہم ہیلنگ کے ذریعے آپریشن کر سکتے ہیں، سائیکک سرجری کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب پلیز اس بارے میں ہمارے ویورز کو بتائیے. جی انہیں کہتے ہیں سمدھا سرجری. جب کچھ لیول سے بیماریاں کیور نہیں ہوتی ہیں تو ہم لیول 7 کو استعمال کرتے ہیں. یعنی آپ نے دیکھا ہے کہ الحمدللہ بیماریاں 80 to 90% کیور ہو جاتے ہیں. اگر کچھ نہ کچھ ہوتے ہیں، اللہ کی مصلحت نہیں ہوتا ہے ان میں، تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، مگر ہم کچھ اور ذرائع کو ڈھونڈتے ہیں. پھر ایک ذریعہ ہے لیول 7 ہے، لیول 8 ہے، اس طرح آگے جو لیولز ہے، لیول 9 ہے، پھر ماسٹر لیول ہے. کر سکتے ہیں. جی بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب کیا ہم HMF کے ذریعے اپنے مائنڈ پاور کو بڑھا سکتے ہیں؟ HMF بالکل، ہم زیادہ سے زیادہ اپنے مائنڈ، یعنی جس دن میں آپ کو بتاؤں مایا کہ جس دن بختاور کو یہ تجربہ ہے اور ہزاروں لوگوں کے جو کمنٹس ہے وہ یوٹیوب پہ پڑی ہوئی ہے. اچھا. ہزاروں لوگوں کے کمنٹس یوٹیوب پہ پڑی ہوئی ہے اور 100 200 300 لوگ بیٹھے ہوئے وہ اپنے کمنٹس سبھی بتا رہے ہیں. اچھا بالکل. تو ڈاکٹر صاحب کیا یہ HMF جو ہے وہ بچے بھی کر سکتے ہیں؟ HMF بچے بھی کر سکتے ہیں بالکل. بچوں کو آپ اگر ہمارے ویب سائٹ دیکھیں یا فیس بک پہ، میں نے ویورز کل ہی جو ہے دیکھا ہے کہ وہاں پہ کلاس کے اندر جو ہیں بچوں کی ہماری ڈاکٹر جو سمر جو ورک شاپس دیتے ہیں، اسپیشلی سمر ویکیشن کے اندر جو بچے ہیں وہ اپنی مائنڈ پاور کو انکریز کرنا چاہتے ہیں، یا کہ اگر ان کو کسی بھی طرح کا کوئی پرابلم ہوتا ہے تو سمر ویکیشن میں اسپیشلی بچوں کے لیے کلاسز رکھی جاتی ہے. جو پیرنٹس ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ان کے بچے اپنی اسٹڈی کے اندر کانسنٹریٹ کر سکیں، یا اگر ان کو کسی بھی طرح کی پرابلم ہے تو بچوں کے لیے بھی یہ کلاسز ہیں وہ جوائن کر سکتے ہیں. ابھی بھی 10 سال سے اوپر بچے جو بھی ہے 10 سال سے اوپر بچے آ سکتے ہیں، ہمارے کلاسز کو جوائن کر سکتے ہیں. 10 سال سے اوپر کے بچے جو ہیں وہ جوائن کر سکتے ہیں، اور مطلب بوڑھے بھی ہیں اس میں، بچے بھی ہیں، ہر ایج کے. کیونکہ جو کم کلاس کے بچے ہیں ان کو پیرنٹس آ کر کچھ یہ ٹریننگ بھی ہم دیتے ہیں، ان کا علاج بھی ہو جاتا ہے. وہ آ کر تھوڑا سا ٹریننگ دے لیتے ہیں سمدھا ہیلنگ کا، اور پھر اپنے بچوں کا گھر میں علاج. اور ڈاکٹر صاحب مجھے اس میں سب سے بیسٹ بات یہ لگی ہے سمدھا میں کہ آپ جو ہیں ایک ایز اے پیشنٹ آتے ہیں آپ کے پاس، ٹھیک ہے، مطلب ان کو کسی طرح کی کوئی ڈیزیز ہوتی ہے یا سائیکولوجیکل پرابلم ہے یا فزیکل ہے، وہ آپ کے پاس آتے ہیں کہ ہمارا ٹریٹمنٹ ہو جائے. لیکن وہ یہاں سے جو علم سیکھ کر جاتے ہیں اس کی مدد سے وہ اس قابل بن کے جاتے ہیں اس پلیٹ فارم سے کہ وہ ادرس لوگوں کا ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں. ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب ایسے یعنی جو لوگ بختاور کا مطلب ہے کہ جو لوگ آتے ہیں پیشنٹ، یعنی وہ خود بیمار ہوتے ہی آتے ہیں، ساتھ ہی وہ ٹریننگ بھی لے جاتا ہے، علاج بھی ہو جاتا ہے ان کا، ٹریننگ بھی لے جاتا ہے. بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ ہوتا ہے نا، بہت سے ایسے لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ ہم نے ڈاکٹر صاحب سے ملنا ہے اور اس سے علاج کرنا ہے. ٹھیک ہے، ہوتا یہ ہے کہ وہ سب کے سب ہم بیٹھ جاتے ہیں تو وہ علاج بھی ہو رہے ہوتے ہیں اور ٹریننگ بھی ہو رہے ہوتے ہیں. انڈیپینڈنٹ ہو کے چلے جاتے ہیں. ڈاکٹر ناظرین آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں کنٹینیو نیچرل ہیلتھ ود ڈاکٹر عبدالصمد. لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اسکرین پہ نمبر آ رہا ہے، آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. ڈاکٹر عبدالصمد سے آپ ڈسکس کر سکتے ہیں اپنے سوال کے بارے میں. آپ کو جو پرابلمس ہیں، آپ کو جو مسئلے مسائل ہیں وہ سب آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. آپ کال کر کے ان سے پوچھ سکتے ہیں اور ہم آپ کو لائیو جواب دیں گے آپ کے سوالوں کا. اور ڈاکٹر صاحب میں آپ سے ایک چیز اور بھی پوچھنا چاہتی ہوں، جس طرح ابھی کئی لوگ بہت دور ہیں اور وہ مطلب کس طرح سے وہ سیکھ سکتے ہیں سمدھا اور HMF؟ جی یہ ہمارے آن لائن ٹریننگ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، انہیں آن لائن ٹریننگ کہتے ہیں. اور یہ بائی فون میرے سے لوگ، کوئی اس طرح کی ضرورت نہیں ہے کہ ویڈیو سے یا ضروری نہیں ہے. صرف وہ ہمیں کال کرتے ہیں، انسٹیٹیوٹ کال کرتے ہیں اور ہم ان کو بتاتے ہیں کہ آپ جو ہے نا جو پروسیجر ہوتے ہیں، ایک فارم ہوتا ہے ان کو ہم بھیج دیتے ہیں، گھر بیٹھے ہم بھیج دیتے ہیں یہاں سے، اور وہ وہاں سے ان کو فیل کرتے ہیں، واپس بھیج دیتے ہیں. جو فارمیلٹیز ہے وہ پوری ہو جاتے ہیں، ہم ان کو ٹائم دے دیتے ہیں اور وہ زیادہ سے زیادہ 10 منٹ سے 15 منٹ کا ٹائم ہوتا ہے، ان کو اپائنٹمنٹ ملتے ہیں. اچھا، بالکل ایزیلی، آسانی سے. تو اس طرح کے لوگ جو آزمانا چاہتا ہے ایک بار سمدھا کو، تو بھی آزما سکتے ہیں. جو بھی لوگ ہیں وہ آزما سکتا ہے ایک بار سمدھا ہیلنگ انرجی کو کہ یہ ہے کیا.
सॉरी डॉक्टर साहब आपकी बात काट रही हूँ, हमने लेवल 7 तक का जो है अपनी बात कंप्लीट कर ली है, अब जो लेवल 8 है इसके बारे में बताइए। और लेवल 8 करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह मैं जो हूँ मैंने 1 to 8 लेवल किया हुआ व्यूअर्स, और मैं जो दुनिया के दूसरे तरीके इलाज हैं जो कि समझे जाते हैं रेकी के नाम से हैं, मैं इस वक्त मौजूद हूँ, बैठी हुई हूँ, और मुझे फ़ख्र है कि मैंने सिर्फ समदा 1 to 8 लेवल करने के बाद रेकी जो कि डॉक्टर अब्दुल समद आपको फ्री करवाते हैं ग्रैंड मास्टर तक का। तो डॉक्टर अब्दुल समद आप हमें लेवल 8 के बारे में बताइए और जो है थोड़ा सा इस बारे में गाइड भी कीजिए। बहुत अच्छे लेवल है समदा 8, और समदा 8 जो है ये उसके 3 पार्ट्स हैं और इसमें आ जाते हैं, यानी पहले जो लेवल है जल्दी अमराज के लिए, और जल्दी जो खूबसूरती है स्किन डिजीज़ और स्किन जो प्रॉब्लम्स है वो ठीक हो जाते हैं इससे, और स्किन फ्रेश हो जाते हैं, अच्छे हो जाते हैं इनसे। और दूसरे लेवल में जो है ना हम थोड़ा बहुत मोटापे पे काबू पा सकते हैं। अच्छा। यानी जिस तरह के हम जो अनवांटेड जो चीज़ें, जो अननेचुरल चीज़ें हैं उनसे हमारा थोड़ा सा नफरत दिलाते हैं। अच्छा। इस तरह होता है। और 3rd लेवल में जो है ना मखसूस अमराज के लिए है। और सबसे बड़ी बात जो समदा में समदा 8 में है वो ये है कि जो रेकी की जो लेवल्स है, जितने भी रेकी की जो मास्टर है, हीलर लेवल्स है, ये तमाम के तमाम इनसे हो जाते हैं। मास्टर टू ग्रैंड मास्टर लेवल खुद ही हो जाते हैं ऑटोमेटिकली। हो बिल्कुल जाते हैं। बिल्कुल डॉक्टर साहब आपने हमें बहुत सारे हमारे सवालात के जवाब दिए, और हम चाहते हैं कि आप हमारे साथ ये प्रोग्राम हमारा और भी लंबा चले, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास इतना वक्त नहीं है। आज तो माया टॉपिक भी बहुत इंटरेस्टेड था और हमने डॉक्टर अब्दुल समद से बहुत अच्छी अच्छी बातें सीखी हैं। और डॉक्टर हम ये चाहेंगे बिल्कुल कल दोबारा हम डॉक्टर साहब के साथ कल नहीं सॉरी हम दोबारा मंडे को हाजिर होंगे नाज़रीन। और जो लोग हमारा ये प्रोग्राम नहीं देख रहे हैं वो यूट्यूब पर देख सकते हैं। 1 घंटे बाद हमारा ये प्रोग्राम यूट्यूब पे आ जाता है। नेचुरल हेल्थ विद डॉक्टर अब्दुल समद में डॉक्टर साहब के आने का बहुत बहुत शुक्रिया, और उन्होंने स्पेशली हमारे लिए टाइम निकालते हैं, यहाँ आते हैं। और बख्तावर शुक्रिया आप लोगों का, आज मुझे बहुत अच्छा माशाल्लाह बख्तावर के पास इतनी नॉलेज है, और आपके पास जो सवालात आप लोगों का है, जो सवालात आप लोगों का है वो वेवर्स के जहन में होते हैं। तो आज बहुत कुछ समझ सकते हैं। कोई भी आपके माइंड में क्वेश्चन है आप ज़ील साइंसेस के नंबर्स पे कॉल करें, लाजमी करें, और साथ में आप हमारी बुक्स पढ़ सकते हैं, उससे आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। नाज़रीन हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है। माया मलिक और बख्तावर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।